بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. صبح طلبہ میں کوئی بٹتا ہے باڑا نور کا. نعت معراج فہم و شعور ہے, نعت معراج سخن ہے, نعت ذکر جمال حبیب خدا ہے. نعت وہ ذکر ہے کہ جس ذکر سے ذکر کرنے والا عزت پاتا ہے. نعت ذکر رسول ہے اور محفل نعت رحمتوں کا نزول ہے. پچھلے سالوں کی طرح اس سال بھی اسلام آباد کی تاریخی محفل نعت, جس کا عنوان نور کا سما ہے, 26 مارچ سن 2011 بروز ہفتہ جامع مسجد نعیمیہ انوار حبیب G10-3 اسلام آباد میں منعقد کی گئی. سعادت اہتمام الحاج محمد نواز گوندل اور مرکزی انجمن عاشقان رسول پاکستان. اس کل پاکستان محفل نعت کا انتظار اہلیان اسلام آباد کو سال بھر رہتا ہے. امسال بھی ہزاروں کی تعداد میں ذکر مصطفیٰ کے دیوانوں نے بھرپور شرکت فرمائی. اس عظیم الشان محفل نعت میں وطن عزیز پاکستان کے معروف اور مقبول ثنا خانوں نے شرکت فرمائی. تلاوت کلام رحمان, قاری کرامت علی نعیمی, قاری نجم مصطفیٰ, نقابت صاحبزادہ تسلیم احمد صابری, خصوصی خطاب حضرت علامہ سید مظفر حسین شاہ صاحب, ثنا خان حضرات, الحاج محمد اویس رضا قادری, الحاج محمد یوسف میمن, الحاج پروفیسر عبدالرؤف روفی, قاری شاہد محمود قادری, حافظ نور سلطان صدیقی, سید محمد ریحان قادری, حافظ غلام مصطفیٰ قادری, خالد حسنین خالد, قاری محمد ریحان حبیب سہروردی نے نذرانہ عقیدت حضور کی بارگاہ میں پیش کرنے کا شرف حاصل کیا. برائے رابطہ قاری انور حسین نعیمی, ریکارڈڈ اینڈ ریلیزڈ بائی قادری ساؤنڈ اینڈ ویڈیوز, کامران اتاری 03004668375, ساجد محمود 03215566444. اپنے پسندیدہ نعت خواں حضرات کی نعتیں, علماء کرام کے بیانات اور قراء حضرات کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ابھی وزٹ کیجیے یوٹیوب قادری ساؤنڈ اینڈ ویڈیو.